अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। आज की वीडियो में हम आपको डिटेल्स तो जो डेवलपमेंट थी दिन की उस हवाले से तो आपको ज़रूर आगाह करेंगे। और ये जो मेरे पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं जिसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की, जो PTI के पैट्रन इन चीफ़ हैं, उनकी हमशीरा अलीमा खान साहिबा, उनकी बहन, वो मौजूद थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर की ये उनकी गुफ्तगू है। गुफ्तगू क्या हुई, उन्होंने सिस्टम के हवाले से क्या बताया, उन्होंने अदलिया के हवाले से क्या बताया, कब तक रिलीफ जो है इमरान खान साहब के लिए, चूँकि 5 जून बहुत एक अहम दिन था कि जहाँ पर सब उम्मीद लगाए बैठे थे कि इमरान खान साहब के उस सज़ा मअतली की दरख्वास्त जो कि मिन्नतें करने के बाद वो लगाई गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उसके लिए आपको पता ही था कि अलीमा खान साहिबा ख़ुद ज़ाती तौर पे और पार्टी लीडरशिप भी इनकी, वो साथ साथ किस तरह जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के जो है उनके कमरे में जाके उनसे मिन्नतें तरले कर रहे थे कि खुदारा ये केस एटलीस्ट आप समाअत के लिए मुकर्रर कर दीजिए। लेकिन आज की वीडियो में हम ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। इमरान खान साहब को जेल में एक और ईद बहरहाल मुबारक हो। और ये इमरान खान साहब की कोई मुसलसल चौथी ईद जेल में होगी। अब ये भी ज़रूर आपको बताएं कि इस साल की ये दूसरी ईद है, और जो गुज़िश्ता साल की जो 2 ईदें हैं उसको भी अगर शामिल कर लें तो ये चौथी ईद है। इमरान खान साहब के लिए इस ईद पर 3 सवालों के जवाबात ढूंढना, तलाश करना बहुत ज़रूरी है, और इस पर गौर जो रिफ़्लेक्ट करने वाली बात है, उम्मीद भी की जा सकती है कि इमरान खान साहब वो करेंगे। अब सवालात क्या हैं? सवाल नंबर 1, मैं अब भी ईद जेल में क्यों गुजार रहा हूँ? मेरी 2 साल की हिरासत, जो मैं 2 साल से कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहा हूँ, 2 साल से मेरे लीडर्स, मेरी जो क़यादत है, सीनियर लीडरशिप है, वो मुख्तलिफ़ जेलों में है। 2 साल से मैं अपने वर्कर्स को इस पूरे निज़ाम की भीड़ चढ़ते हुए देख रहा हूँ। इस निज़ाम की ज़्यादतियों का जो ख़मियाज़ा है वो मेरे वर्कर उठा रहा है, जो कि इस वक्त जेलों में हैं, जो निहत्ते सपोर्टर्स थे, जो उनकी एहतजाज की कॉल पे बाहर निकले, उन पर गोलियां चलाई गई, उन पर तशद्दुद किया गया। वो ये तमाम चीज़ें की ज़िम्मेदारी किस पर है? ज़िम्मेदार क्या मैं ख़ुद हूँ? ज़िम्मेदार क्या पार्टी लीडरशिप है, या ज़िम्मेदार एस्टैब्लिशमेंट है कि जिसके साथ मेरे जो मामलात हैं वो अब तक सीधे नहीं हो पाए हैं, और ना ही बहरहाल कोई इम्कान नज़र आ रहा है। दूसरा सवाल, क्या मेरी अगली ईद भी जेल में गुजरेगी? क्योंकि अगर जेल की हिरासत मेरी तवील होती गई तो अगली ईद जो कि फरवरी या मार्च तक, 2026 की फरवरी और मार्च तक आ रही है, क्या वो भी जेल में मैं गुजारूंगा? और अगर हाँ तो उसकी मुमकिना वजूहात क्या होंगी? सवाल नंबर 3, अब मुझे करना क्या है? क्या मैंने जो एहतजाज का फ़ैसला किया है, मुझे उसको एक अपनी जो उसी स्ट्रैटेजी जो मैंने डिसाइड की है, उसके तहत मैंने क्या इसको एग्ज़ीक्यूट करना है? और मुझे बतौर पैट्रन इन चीफ़ अब कुछ और बड़े अहम फ़ैसले करने हैं। ये 3 वो सवालात हैं कि इस ईद पर जिनके जो जवाबात हैं उस पर इमरान खान साहब गौर ज़रूर करेंगे, और उस इन सवालों के जवाबात भी तलाश करने की कोशिश करेंगे। और इन्हीं सवालात के जवाबात में जो उनकी आने वाले महीनों कह लीजिए या आने वाले सालों कह लीजिए, उसकी किस्मत भी छुपी है इन्हीं सवालात के जवाबात में। हम उम्मीद करते हैं कि इमरान खान साहब को इन सवालों के जवाबात ज़रूर मिलेंगे, और वो फिर ऐसा कोई मुमकिना तौर पर हल सोच पाएंगे कि जो कि वर्कबल हो, काबिल अमल हो, एक्सेप्टेबल हो, यानी कि काबिल कबूल हो, और कम अज़ कम इमरान खान साहब की मुश्किलात को कम कर सके। लेकिन मुश्किलात उनकी अब ज़रा आपको बताते हैं कि किस नौयत पे जा चुकी हैं। इमरान खान साहब के वकील सलमान सफदर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 5 जून को वो हेयरिंग होनी थी जिसकी मिन्नतें तरले की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो एक्टिंग चीफ जस्टिस है डोगर साहब, उन सरफराज डोगर साहब से मिन्नतें कर के बहरहाल अल्लाह अल्लाह करके ये केस लगा। और ये केस जो है वो ये एक उम्मीद उसने ज़रूर दिलाई इमरान खान की फ़ैमिली और जो पार्टी लीडरशिप है, कि सज़ा मअतली की जो दरख्वास्त थी वो सुनी जाएगी, और अगर तो मेरिट पे फ़ैसले हों
تو پھر کیس جو ہے وہ شاید آدھا گھنٹہ بھی نہ لگے اس کو نمٹانے میں. لیکن عالم یہ ہے کہ 5 منٹ کے اندر جو نیب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمیں تو کل رات پتہ چلا ہے اس کیس کی سماعت کا. اب وہ کیس جو کہ پورے ملک میں اس کی گونج تھی، باہر ملک میں گونج تھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ولاگرز اور تمام جو لوگ ہیں بہت کلوزلی پاکستان کے حالات کو مانیٹر کر رہے ہیں، سو گونج ہر طرف تھی. لیکن اس سے لا علم کون رہا؟ نیب. لیکن نیب کی بھی یہاں پر بڑا ایک دوغلا پن اس لیے میں ضرور کہوں گی کیونکہ 4-5 دن پہلے کی یہ خبر تھی کہ نیب نے یہ تشکیل دے دی ہے ایک اسپیشل ٹیم. تو نیب کیسے بے خبر رہ سکتی ہے، کیسے لا علم رہ سکتی ہے؟ سو وہ ٹائم بائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور نیب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جی ہمیں پروسیکیوٹر جنرل ہائر کرنا ہے، سو لہٰذا ہمیں 4 ہفتے کی مہلت دی جائے. 4 ہفتے کی مہلت کو بہرحال کورٹ نے ویری کائنڈ آف دیز ہائی کورٹ انہوں نے مسترد کی، اور مسترد کر کے انہوں نے 11 جون کو یہ کیس اگلی سماعت جو ہے اس کی مقرر کر دی. اچھا، اب آپ کو یہ ضرور بتاتے ہیں کہ سلمان صفدر صاحب انہوں نے آج دلائل نہیں دیے، اور بہرحال ان کے دلائل آج تھے بھی نہیں. لیکن سلمان صفدر صاحب نے آگے سے جب یہ سیناریو ہوا، کیونکہ آج یہ واحد دن تھا کہ جب آپ ریلیف کوئی اگر لینا چاہتے تو آپ لے سکتے تھے یا پلیڈ ایٹ لیسٹ اپنا کیس کر سکتے تھے، بٹ بہرحال سلمان صفدر صاحب نے وہ فائٹ ان کی طرف سے دکھائی نہیں دی. وہ باہر نکلے، انہوں نے انٹرویو ایک آدھا رپورٹرز کو، سینئر رپورٹرز کو ضرور دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ جی اس کورٹ سے اور ڈوگر صاحب کی اس عدالت سے جو ہے وہ ان کو ریلیف کی توقع نہیں ہے، ریلیف نہیں مل رہا، ان کو ہیئرنگ نہیں ملتی، ریلیف نہیں ملتا، اور وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید ان کو ریلیف ملے گا. لیکن بہرحال سلمان صفدر صاحب نے جو باتیں ریز کی وہ باہر کی عدالت سے، عدالت کے اندر انہوں نے نہیں کی، اور یہ 5-10 منٹ میں یہ جو سماعت ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا. سلمان صفدر صاحب کے حوالے سے علیمہ خان صاحبہ بھی مینشن کر رہی تھی کہ جی انہوں نے جب وہ باہر آئی تو انہوں نے سلمان صاحب سے پوچھا، تو سلمان صاحب نے کہا کہ نہیں، عدالت کیا رسپانس دے سکتی تھی جب ان کو بولا گیا کہ جی آپ اس کو ہمیں تو رات کو پتہ نہیں تھا. تو انہوں نے کہا جی عدالت جو ہے وہ بالکل ان سے سوال کر سکتی تھی، اور عدالت جو ہے وہ ایسا ان کو موقع نہیں دے سکتی تھی، اس قسم کی باتیں. تو یہ تمام چیزیں یہ اندر ہونی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا. اینڈ دے شوڈ ہیو ایکچولی نون کہ جو آپ قائم مقام چیف جسٹس صاحب ہیں ڈوگر صاحب، ان ڈوگر صاحب کی عدالت میں ایسا ہی کچھ آپ کو نظر آنا تھا معذرت کے ساتھ. سو بہرحال انہوں نے یہ ضرور انکشاف کیا کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں، رجسٹرڈ کیسز ہیں، وہ ان کی تعداد 300 سے تجاوز کر گئی ہے. سلمان صفدر صاحب نے یہ آج عدالت میں بتایا. سو لہٰذا اب آپ کو پتہ ہے کہ 300 کا مطلب ہے، مطلب آپ امیجن کریں اب ان کے چیلنجز لیگل فرنٹ پہ عمران خان صاحب کے 300 میں اگر ججز جو ہے وہ اگر ایک کیس 1 مہینے میں بھی نمٹائے اگر، اور ہیئرنگ اس کی نظر آئے، تو یہ 300 کیسز 300 مہینے پہ محیط ہوں گے. اور 300 مہینوں کا کیا مطلب؟ یعنی کہ 25 سال لگ جائیں گے عمران خان صاحب کے کیسز سننے میں. 300 کیسز ہیں، یہ 300 کیسز ہیں، تو اس سے زیادہ. سو لہٰذا عمران خان صاحب کی جو قانونی مشکلات ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں، اور وہ پھر ریزن کی وجہ سے ہے کیونکہ عمران خان یہاں پر ڈیل کرے تو آپ کو پتہ ہے یہاں پہ بڑے بڑے جب جیل برداشت نہیں کر سکیں 50 روپے کے سٹیمپ پیپر کے ساتھ، کس طرح سے وہ 4 ہفتے کا کہہ کے 4 سال تک جو ہے وہ باہر رہ جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب لیکن اس چیز پہ ظاہر ہے، اور وہ کسی بھی لمحے اگر وہ یہ چیز کریں ڈیل کی طرف آئے تو ان کے لیے ظاہر ہے یہ 300 کیسز بھی کچھ نہیں ہوں گے. اور میرٹ پہ تو لائک آئی سیڈ بیفور کہ میرٹ پہ ڈیسائیڈ ہو تو یہ 5 منٹ کے بھی شاید 5 منٹ کی ہی مار ہے. کامنٹ میں یہ ضرور آپ سب کے لیے چھوڑنا چاہتی ہوں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ڈیل کر کے باہر آ جانا چاہیے؟ کیونکہ 2 سال تو اب ان کو جیل میں ہو چکے ہیں. جیل میں رہ کے ان کی مشکلات تو نہیں آسان ہوتی، اور وہ جتنے سخت بیانات جیل سے بیٹھ کے دے رہے ہیں، تو ایسے میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کو ڈیل کر کے باہر آ جانا چاہیے، اور اگر نہیں تو پھر ان کو کیا راستہ اپنانے کی ضرورت ہے کہ جس سے عمران خان صاحب ان کے جو تمام سپورٹرز ہیں ان کے درمیان ہوں؟ محمد حنیف صاحب نے کہا تے عید مبارکاں تے جٹھیاں تو بعد پہلا سوال ہے کہ دسو عمران خان صاحب جیلوں باہر کدوں آن گے؟ یہ سبزی لین چلے جاؤ تے اگوں بندہ سیان لے بھی یہ صافی ٹائپ روح ہے کہ اتنے بھی پہلا سوال ہے کہ تمہیں تو پتہ ہوئے گا دسو خان صاحب باہر کدوں آ رہے ہیں. تے ہن جے مینوں کدی کسی نے پوچھا کہ عمران خان صاحب جیلوں باہر کدوں آ رہے ہیں تے میں اگوں کہنا ہے کہ پہلے تسی دسو تسی گھروں باہر کدوں آ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب از دا موسٹ پاپولر لیڈر ایٹ دا مومنٹ. ان کی پارٹی اسٹینڈز ایز دی موسٹ پاپولر پارٹی ان پاکستان، یہ حقیقت ہے.
उनका मैंडेट जो है वो चुराया गया है। ये भी हकीकत है क्योंकि अवाम बड़ी तादाद में बाहर निकली और हम बार बार जब उस अवामी सर्वे का हवाला देते हैं जो 82%, जो शायद खाकार अब्बासी साहब भी उस दिन दोहरा रहे थे, 82% अगर लोग इलेक्शंस ही पे एतमाद खो चुके हैं, इलेक्शन के जो इलेक्टोरल सिस्टम है, इंतखाबी निज़ाम है, इंतखाबी अमल है, उस पर अगर उनका एतमाद उस पर से उठ गया है तो वो क्या इंडिकेट करता है कि यानी उनकी जो राय थी उसको आपने मुस्तरद किया, उनकी राय को आपने तस्लीम नहीं किया, उनकी राय के आपने बरखिलाफ जाके फ़ैसला किया, उनकी राय को आपने डिसरिगार्ड किया बजाय इसके कि आप उसका एहतराम करते और उनकी राय पर, जो कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रीएम्बल है वो तक जिक्र करता है कि अवाम की नुमाइंदा हुकूमत होगी, तो जब आप ये नहीं करते हैं तो उसके फिर कॉन्सिक्वेंसेस उठाने पड़ते हैं। कॉन्सिक्वेंसेस में जो माशी सूरत हाल हमें बताई जाती है माजरत के साथ, वो माशी सूरत हाल में भी नंबर फजिंग इस हद तक है। तो मोहम्मद हनीफ साहब की बात मुझे याद आएगी कि उनसे मार्केट गए वो, तो उनसे लोगों ने पूछा कि इमरान खान साहब कब बाहर निकलेंगे, तो मोहम्मद हनीफ साहब ने लोगों से वापस पूछा कि आप कब निकलेंगे। सलमान अकरम राजा साहब भी मेरे प्रोग्राम में कह रहे थे कि ये जो एहतजाजी तहरीक का ऐलान हुआ है, ये इसके हवाले से कौम ने फैसला करना है, कौम ने देखना है कि उसने वो किस जानिब खड़ी है। कौम के लिए इमरान खान इस वक्त जेल में बैठा है, कौम का मुकदमा लड़ रहा है। ये रूल ऑफ लॉ की बात, ये आइन के तहत मुल्क चलाने की बात, जमहूरियत की बहाली की बात, जो गैर जमहूरी क़ुव्वतें हैं उनसे जो एक टकराव है, वो इमरान खान उसकी जो कीमत अदा कर रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये चाहता है कि जमहूरियत जो है इस मुल्क में मजबूत हो, वो बहाल हो इन द फर्स्ट प्लेस, आइन के मुताबिक चलाया जाए मुल्क, और यहाँ पर कानून की हुक्मरानी हो, रूल ऑफ लॉ हो कि जहाँ पर सब एक हों, वो कानून जो कि सब पर इक्वली अप्लाई करे, उसमें कोई बड़ा छोटा ना हो, वो उससे कोई एब्जॉल्व ना हो, कोई उससे अबव द लॉ ना नज़र आए। रूल ऑफ लॉ का बहरहाल यही मतलब होता है जहाँ पर कानून का इतलाक़, कानून की हुक्मरानी नज़र आए। लिहाजा बहरहाल अब इमरान खान साहब की मुश्किलात जो है वो कब बाहर आते हैं, बट ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन आपने ये ज़रूर अपने कमेंट्स के ज़रिए आगाह करना है कि इमरान खान साहब के पास अब रास्ता है क्या उनको डील करके, जो उनकी पार्टी के अंदर भी काफ़ी लोग मुज़ाकरात पे स्ट्रेस करते हैं, क्या उनको बाहर आ जाना चाहिए या फिर उनको डटे रहना चाहिए अपने मौक़िफ़ पे। और एक शख्स अभी भी रिसेंटली आपको याद होगा जिन्होंने ये बात कही कि इमरान खान डट गया और इमरान खान को इस मुल्क को और सिस्टम को बचाने के लिए जो और जमहूरियत के मुकदमे में एक जीत के लिए उसको अपने मौक़िफ़ पे डटे रहना चाहिए। वो किसने कहा था? साबिक गवर्नर और सीनियर सियासतदान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक सीनियर रहनुमा नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ के जो तर्जुमान रह चुके हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब, ऑल्दो इज़ अ सेन माइंड, गुफ्तगू करते हैं तो क्या मईशत, क्या मुल्की मामलात और मुल्की हालात, सब पे उनको बड़ी कमांड भी है, और जिस तरह से वो एक लॉजिक के ज़रिए जो है वो बात करते हैं, उनके हवाले से बाज़गश्त है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने जा रहे हैं। उनकी शमूलियत मुतवक्के है ईद के बाद, अगरचे इसका ऐलान किया जाएगा, जो हमारी इतलात हैं। पेट्रन इन चीफ इमरान खान साहब ने इस बात की अप्रूवल दी हुई है कि ज़ुबैर को अब पार्टी में फ़ौरन शामिल किया जाए। ये इमरान खान साहब का फैसला, लेकिन आपको सोशल मीडिया पे क्या नज़र आएगा कि बाकायदा तौर पे एक कैंपेन चलाई जा रही है। जो लोग ख़ाइफ हैं मोहम्मद ज़ुबैर से कि मोहम्मद ज़ुबैर एक ऐसी आवाज़, एक ऐसी कमांडिंग एक आवाज़ है जो कि इमरान खान का बाहर बैठ के एस्टैब्लिशमेंट से भी टेक ऑन करके एक मुकदमा लड़ रहा है। As an independent person looking from outside, पाकिस्तान की खातिर मैं पाकिस्तान को अगर देखना चाहता हूँ, उसका फ्यूचर सस्टेनेबल डेमोक्रेटिक फ्यूचर देखना चाहता हूँ, तो मैं चाहूंगा कि इमरान खान डट जाए और डटे रहें, बिकॉज उसी में पाकिस्तान के लिए भला है। इंक्लूजन को रोकने के लिए बहुत सारे आपको एलिमेंट्स इस वक्त बाहर नज़र आएंगे, बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आएंगे। स्पॉयलर्स जो है बजट के बाद इस हवाले से जो है वो ऐलान मुतवक्के है, और मोहम्मद ज़ुबैर भी अलाइंड हैं इस बात पे, क्योंकि वो इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं, उनके मौक़िफ़ को सपोर्ट करते हैं कि अगर आपने जमहूरियत इस मुल्क में बहाल करनी है और आपने सिस्टम को सही मानों में कानून और आइन के तहत आपने अगर इस मुल्क को मजबूत एक रियासत बनानी है, तो फिर इमरान खान जो मुकदमा लड़ रहा है उसके मौक़िफ़ की तायीद करते हुए मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि उसे डटे रहना चाहिए। और ये ऐसे हालात में जहाँ पर आपको पता हो कि अच्छे उसकी पार्टी के लोग भी जो बाहर मौजूद हैं वो भी बहुत ख़ाइफ हो गए हैं, उनको भी डर लगता है कि किस तरह से इमरान खान साहब की बात को बाहर जो है वो बोला जाए। वो तो जेल में बैठ के उनको तो कोई
ان کو کوئی ڈر خوف ہی نہیں ہے, ان کو باہر نکالیں گے وہ باہر بھی اس قسم کی باتیں کریں گے. سو عمران خان صاحب کی پارٹی لیڈرشپ لیکن اتنا اس بیانیے کا بوجھ ابھی اس وقت بہرحال ایسا لگ رہا ہے کہ ان سے نہیں اٹھایا جا رہا ہے. سو عمران خان نیڈس پیپل who will call out all those elements کہ جس کی وجہ سے سسٹم کمزور ہو رہا ہے. سو زبیر صاحب کی ایک انکلوژن متوقع ہے, عید کے بعد اس پر اعلان ہوگا, اور آپ بھی اپنے سجیشن سے ضرور آگاہ کیجئے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ انکلوژن سے عمران خان صاحب کے موقف کو مزید مضبوط ہوتا ہوا دیکھا جائے گا, کیونکہ باقی جو لیڈرشپ اس وقت باہر ہے اس کے حوالے سے بھی رول بہت زیادہ واضح ہو چکا ہے. لیکن میں آپ کو ضرور جلدی سے بتانا چاہتی ہوں کہ اس تصویر میں 2-3 شخصیات کا میں ذکر ضرور کرنا چاہوں گی. ایک تو خدیجہ شاہ صاحبہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے, ایک طویل جیل انہوں نے بھی کاٹی ہے 9 مئی کے بعد, اور بڑے بڑے چارجز ان کے اوپر بھی لگائے گئے. لیکن بہرحال خدیجہ شاہ صاحبہ کو آپ نے کچھ مہینوں قبل یاد ہوگا آپ کو کس خبر سرفیس کرتی ہے کہ جہاں پر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب انہوں نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی تھی جیل ریفارمز کے حوالے سے. یہ خدیجہ شاہ صاحبہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف میں ہمارے پروگرام سے بھی میرے آ چکی ہیں, وہ جب جیل جاتی ہیں اڈیالہ جیل اور دیگر تمام اس کمیٹی کے, وہ کمیٹی پی ٹی آئی نے نہیں بنائی, وہ کمیٹی پی ٹی آئی کے ممبرس پہ بیس نہیں ہے, وہ کمیٹی ایک مکس بنچ اس میں نظر آتا ہے جہاں پر جیل ریفارمز پہ کور جو فوکس ہوگا اس کمیٹی کا جیل ریفارمز پہ ہوگا. اور جیل ریفارمز کے حوالے سے یہ کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے. لیکن یحییٰ آفریدی صاحب بھی بہرحال نظر آتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ بھی بڑے بسط احترام, وہ بھی شاید بہت ہی بے بس ہو گئے ہیں کہ ان کی بنائی ہوئی کمیٹی اور کمیٹی کے جب اراکین جو ہے ممبرز جب اڈیالہ جیل جاتے ہیں اور وہ دریافت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو ٹور تو دیا جاتا ہے, جب وہ کہتے ہیں ہمیں سابق وزیر اعظم سے ملنا ہے کمیٹی ممبرز, تو ان کو ملنے نہیں دیا جاتا. تو یہ تو حیثیت ہے ایک چیف جسٹس آف پاکستان کی بنائی ہوئی کمیٹی کی فنکشننگ کے حوالے سے اور ان کی اتھارٹی کے حوالے سے. دوسرے شخص اس وقت یہ جو آپ گلاسز میں دیکھ رہے ہیں, یہ وہ شخص ہے, سینئر ایک وکیل ہے اس ملک کے اور پاکستان تحریک انصاف میں آبویسلی ان کی لیگل ٹیم میں ہیں, مصطفین کاظمی صاحب. یہ سید مصطفین کاظمی صاحب, آپ کو یاد ہوگا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جانے سے قبل جب وہ ہیئرنگز ہوتی تھیں تو مصطفین کاظمی صاحب نے ٹیک آن کیا تھا قاضی فائز عیسیٰ کو اور بتایا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کیا کردار ادا کر رہے ہیں. قاضی صاحب کو بڑا اس چیز پہ شدید ایک برہمی اور انہوں نے غصہ اس چیز پہ تھا, بڑی خار تھی اس چیز پہ, اور جیسی انہوں نے ٹیک آن کیا ایک دن تک یہ بیچارے باہر فریلی گھوم سکے. اس کے بعد پھر ان کے گھر میں لوگوں نے اٹیک کیا, جا کے ان کو مارا, ان کو پیٹا, ان کو یہ ان کے سر پہ بتایا جاتا ہے کہ جی ان کے سر پہ زوردار کسی چیز سے جو ہے وہ حملہ کیا, اور یہ کافی زیادہ ڈسٹرب بھی ہوئے. عمر آپ ان کی دیکھیں, اور اس کے باوجود بھی ان کو بہت بروٹلی ان کے ساتھ پیش آئے وہ نامعلوم افراد. اور مصطفین کاظمی صاحب پھر پمز میں داخل ہوئے, ان کے بروسز تھے, ان کو کچھ یاد نہیں تھا, ان کے سر پہ جتنی شدید چوٹیں آئی تھیں, ان کی باڈی پہ بروسز تھے, اور we've seen all the pictures, تصاویر آپ سب کے سامنے. اور دوسری چیز یہ کہ جب یہ پمز اسپتال میں تھے, میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتی ہوں, بڑے وثوق سے بتا سکتی ہوں کہ ان کی فیملی چاہتی تھی کہ اسلام آباد میں کسی پرائیویٹ ہسپتال میں ان کا ٹریٹمنٹ ہو کیونکہ فیسلٹیز بہتر ہونے کی وجہ سے. بٹ سارے ڈاکٹرز اسپتال کے انتظامیہ وہ سب گھبرا رہی تھی. اب نیچرلی اس میں لیگل ایک پوائنٹ تو یہ ہوتا ہے کہ لیگل میڈیکو ایک آپ کو سرٹیفکیٹ ضرور چاہیے ہوتا ہے جہاں پہ پولیس اور اس قسم کے معاملہ ہو. لیکن آپ امیجن کیجئے کہ مطلب ایک شخص جو کہ جس کو نامعلوم افراد مارتے ہیں, اور کس بات پہ مارتے ہیں کہ وہ اس وقت کے چیف جسٹس جس کے کردار پہ بہت سوالات اس وقت بھی اٹھ رہے تھے اور بعد میں بھی اٹھ رہے ہیں, بہت جس قسم کی ایک داغدار لیگیسی چھوڑ کے وہ گئے ہیں. تو یہ شخص تھا کہ جس نے ان کو ٹیک آن کیا تھا, ان کا آنکھ میں آنکھ ڈال کے ان کو جواب دیا تھا, اور اس کا پھر اس نے خمیازہ ایسا اٹھایا. لیکن گڈ ٹو سی دیٹ ہی از ماشاء اللہ ریکورڈ اینڈ ہی از آل ایکٹیو. اور عمران خان کے ایک جو سپاہی ہے ہونے کا وہ ثبوت بھی دے رہے ہیں, وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. امجد نیازی صاحب کو بھی پولیٹیکل کوآرڈینیٹر عمران خان صاحب نے وہ مقرر کر دیا ہے. سو چینجنگز ہو رہی ہیں. عمران خان سیمز ٹو add in those people and keep them in the front line, یا کہہ لیجئے کہ ان کو ایسی پوزیشن میں وہ رکھنا چاہتے ہیں, ایسے ان کو ٹاسک دینا چاہتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کو لگتے ہیں جو لوگ ڈیلیور کر سکتے ہیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کرتی رہیے. اللہ حافظ.